میرے محترم دوستو، بزرگو، عزیزو، دین اور دنیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی ایسی دو نعمتیں ہیں کہ جس میں اللہ رب العزت اپنے بندے کو مبتلا کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ ان دو امانتوں کو کیسے ادا کرتا ہے اور ان دو امانتوں کو کیسے ضائع کرتا ہے. اگر یہ امانت کو ادا کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو اس امانت کی ادائیگی کی وجہ سے اس کو اس میں ترقی عطا فرماتے ہیں، اور اگر وہ اس امانت کو ضائع کرتا ہے تو اللہ رب العزت دنیا میں تو اس سے اس امانت کو چھین کر دوسروں کو دے دیتے ہیں، کیونکہ دین کی امانت کوئی وراثت نہیں ہے، کوئی زمین نہیں، کوئی جائیداد نہیں، کوئی عہدہ نہیں ہے کہ یہ اس کی وراثت رہے. اللہ تعالیٰ دین کی امانت چھین لیتے ہیں اور چھین کر دوسروں کو دے دیتے ہیں، اس لیے کہ دین کی امانت اللہ تعالیٰ نے وہ صحابہ جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہے خود اپنے نبی کی صحبت کے لیے اور اپنے نبی کی نصرت کے لیے، ان کے بارے میں اللہ نے فرما دیا ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، اگر تم کام نہیں کرو گے تو ہم تمہیں ہٹا کر دوسروں کو لائیں گے. اگر تم کام نہیں کرو گے ہم تمہیں ہٹا کر دوسروں کو لائیں گے. ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، یہ صحابہ کے بارے میں فرمایا، جبکہ صحابہ کے بارے میں یہ ہے کہ صحابہ کرام اس امانت کو ادا کرنے میں اتنے سچے تھے کہ اللہ نے صحابہ کی تعریف کی ہے، قرآن میں فرمایا ہے رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، کہ صحابہ وہ مرد میدان تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے عہد کو پورا کر کے دکھلایا ہے. ان کے بارے میں بھی اپنے بندوں کو کسی کام کے کرنے کا موقع دیتے ہیں. دیکھتے ہیں انہوں نے کام کیا کیا، روایت بھی ہے، اما بابا ہے، یہ دنیا میں تمہیں خلافت کا کام دوں گا اور یہ دیکھوں گا کہ تم اس میں کام کیسا کرتے ہو. دنیا میں ہم دین اور دنیا کی خدمت کا موقع دیں گے، دیکھیں گے تم کام کیسا کرتے ہو. جو امانت کو ضائع کر دیتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ کا کوئی وعدہ نہیں ہے، لا ینال عهد الظالمین. جو امانت کو ادا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے ذمے اور کام کرتے ہیں، ان کے درجے اور بلند کرتے ہیں. تو ہم نے عرض کیا کہ کام کرنے والوں کو اللہ تعالی کی طرف سے ایک موقع ملا ہے، یہ اللہ کی طرف سے سخت امتحان ہے. جو اس امتحان میں کامیاب ہو جاوے اس کو اللہ تعالی امت کی ہدایت کے لیے، امت کی امامت کے لیے منتخب کر لیتے ہیں، اور جو اس امتحان میں ناکام ہو جاتا ہے اللہ کا اس سے کوئی عہد نہیں، اللہ تعالیٰ کا اس سے کوئی وعدہ نہیں ہے. یہ امتحان کیا ہے؟ دیکھو یہ امتحان اللہ تعالیٰ کے وہ احکام ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے بندے کو چلنے کا حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو احکام دیتے ہیں، جو اس حکم کو پورا کر دے اس کو منتخب کر لیتے ہیں، اور شخص اس حکم سے انکار کر دے اس کو اللہ محروم کر دیتے ہیں. سیدھی بات ہے، حکم کو پورا کر دے
تو اللہ اس کو منتخب کر لیتے ہیں، جو حکم سے انکار کر دے اللہ اس کو محروم کر دیتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ کے احکام، اللہ کے احکام فرشتوں کے لیے، انبیاء کے لیے، صحابہ کے لیے اور ساری امت کے لیے، اللہ کے جو احکام آتے ہیں وہ احکام آتے ہیں اپنی چاہت کے خلاف، اپنی حیثیت کے خلاف، اپنے معمول کے خلاف اور اپنی جذبے کے خلاف. یہ بس ضروری بات سمجھنی ہے. احکام آتے ہیں حیثیت کے خلاف، معمول کے خلاف، اپنی چاہت کے خلاف، اپنے جذبے کے خلاف. اس میں سب سے پہلا امتحان، سب سے پہلا امتحان، اس میں پہلا امتحان فرشتوں کا ہوا. عجیب امتحان ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. یہ پہلا حکم ہے، اور یہ حکم ایسا حیثیت کے خلاف ہے، یہ حکم ایسا حیثیت کے خلاف ہے کہ آدم علیہ السلام کا جسم مٹی کا بنا ہوا اور حکم دیا گیا فرشتوں کو کہ ان کو سجدہ کرو. سب نے حکم پورا کر دیا. حکم چھوٹا ہو یا بڑا، حکم کا انکار کیا جاتا ہے کبر کی وجہ سے کہ آدمی کسی لائن میں چلتے چلتے جب اپنی ایک سطح سمجھ لیتا ہے تو اللہ تعالی اس کی اس سطح کے خلاف حکم لاتے ہیں، اس کی سطح کے خلاف حکم لاتے ہیں. یہ دیکھنے کے لیے کہ ان ملائکہ میں اب تک کی عبادت سے اطاعت اور حکم کے پورا کرنے کا تقاضا کتنا پیدا ہوا. یہ امتحان ہے. جو حکم آیا کہ آدم کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کر لیا سوائے ابلیس کے. آدمی حکم سے انکار کرتا ہے کبر کی وجہ سے. چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک صاحب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، لقمہ لیا بائیں ہاتھ سے، لقمہ لیا بائیں ہاتھ سے، آپ نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ. حکم، میری ضروری بات میں عرض کر رہا کہ بعض مرتبہ آدمی سوچتا ہے کہ مجھے سب کے سامنے کیوں ٹوک دیا، مجھے سب کے سامنے کیوں ٹوک دیا. یہ چیز اس کو اتنی ناقابل برداشت ہوتی ہے، یہ چیز اتنی ناقابل برداشت ہوتی ہے کہ اس وقت وہ اپنی حیثیت کو سنبھالنے کے لیے، اپنی حیثیت کو سنبھالنے کے لیے جھوٹا عذر کر دیتا ہے. دھیان سے بات سننا، جھوٹا عذر. یہ عادت ہے لوگوں کی کہ اپنی حیثیت کو سنبھالنے کے لیے ایسا عذر پیش کرے گا کہ جس سے اس ٹوکنے والے کی بات غلط ہو جائے. سنو میری بات، میں مثال دے رہا ہوں اس سے کہ آدمی حق بات کو قبول کرنے سے انکار کس وجہ سے کر دیتا ہے. آپ نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں دائیں ہاتھ سے کھانے کے لیے، میرا دائیں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے. یہ جواب دیا، یہ جواب دیا، میرا دائیں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے. یہ ایسا عذر ہے